Murtaza. گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، حیدر و صفدر کا سایہ، حیدر و صفدر کا سایہ سر سے اٹھ جانے کو ہے، گلشن پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، زینب و کلثوم رکھنا حاصلِ اپنے بدن، زینب و کلثوم رکھنا حاصلِ اپنے بدن، آج پھر کوئی قیامت، آج پھر کوئی قیامت کی خبر آنے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، آج زینب کو زینب کو نظر آنے لگا بازار شام، فاطمہ کیا پھر کسی، فاطمہ کیا پھر کسی دربار میں جانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن پیمبر میں خزانے کو ہے، جب گرے گھوڑے سے غازی تو سکینہ نے کہا، جب گرے گھوڑے سے غازی تو سکینہ نے کہا، در میرے اور چادر ہے، در میرے اور چادر پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، چھا گئی ہے کیوں راسی شب و شبیر پر، چھا گئی ہے کیوں راسی شب و شبیر پر، صاف ظاہر ہے یتیمی، صاف ظاہر ہے یتیمی سر پہ چھا جانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، زینب کلثوم کو سینے سے کر لو اب جدا، زینب کلثوم کو سینے سے کر لو اب جدا، باپ کے چہرے کی رنگت، باپ کے چہرے کی رنگت اب بدل جانے کو ہے، گلشن پیمبر میں خزانے کو ہے، گلشن آلِ پیمبر میں خزانے کو ہے، کربلا والوں کی شاید تشنگی کا ہے خیال، کربلا والوں کی شاید تشنگی
ساقی کو سر ذرا پہلے چلو